تو ان کا اپنا خیال ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ خیال خام ہی ہے, اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. اور پارٹی نے اس بارے میں جو وضاحت دی ہے اسے ہی درست طور پہ پاکستان مسلم لیگ کا موقع. خانہ صاحب, جیل سے آنے کے بعد میاں صاحب کا کوئی سیاسی بیان نہ دینا رانا مشہود صاحب کے بیان کو تقویت دیتا ہے؟ نہیں, دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جس صدمے سے خاموش ہیں, جس صدمے سے ایک بیٹی جو ہے وہ اپنی ماں کے اور ایک شریک حیات اپنی شریک حیات سے متعلق جس صدمے اور جس دکھ سے دو چار ہوئے ہیں, میں سمجھتا ہوں انہیں اپنا ٹائم لینا چاہیے اور ہمیں دینا چاہیے. اور سیاست جو ہے وہ ساری زندگی انسان کرتا ہے, آگے بھی کرنی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوچ جو ہے یہ بڑی نیگیٹو اور نامناسب. تھینک یو, بہت شکریہ.